अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाखबर। मैं हूँ यशफीन जमाल। नाज़रीन, माली साल 2021-22 की इक्तिसादी जायज़ा रिपोर्ट आज पेश कर दी गई है कि जैसा कि आप जानते हैं कि कल जो है वो विफाकी बजट पेश किया जाएगा और उससे पहले ये एक एक्सरसाइज होती है कि कौन से टारगेट से जो कि सेट किए गए थे पिछले माली साल में, उनके ऊपर बात की जाती है। कौन से ऐसे टारगेट्स हैं जो कि अचीव हुए, उनकी भी एक तफसील है जो लोगों के सामने रखी जाती है। क्या क्या टारगेट्स कोई ऐसे थे जो कि मिस हो गए और नहीं अचीव किए जा सके, उनकी क्या वजूहात बनी, उन पर भी कोशिश होती है कि बात की जाए। और ये बड़ी एक तफसीली प्रेस टॉक होती है जो कि फाइनेंस मिनिस्टर वक्त का मीडिया के सामने आके लोगों से मुखातिब होता है और सारी जो तमाम डिटेल्स हैं वो लोगों के साथ, आवाम के साथ शेयर की जाती हैं। आज भी हमने देखा कि वही एक्सरसाइज जो ट्रेडिशन है, नॉर्म है, उसके मुताबिक की गई और बताया गया कि कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जहाँ पे जो टारगेट सेट किए गए थे वो मीट किए गए हैं, जैसे कि ज़राअत, खिदमात, सनत का जो शोबा है उसके हवाले से कहा गया कि यहाँ पर जो टारगेट्स रखे गए थे वो अचीव किए गए, जिसको लेकर बहुत एक डिबेट है जो कि चल रही है। मैं डेफिनेटली उस डिबेट की तरफ भी आऊँगी अभी जैसे हम सेगमेंट को ओपन करेंगे। और साथ ही साथ ये भी बताया गया कि महंगाई, करंट अकाउंट, तिजारती खसारे की बात करें और दरामदात की जो अहदाफ हैं उनकी बात करें तो वो हासिल करने में हम नाकाम रहे, हम उनको मीट नहीं कर सके। तो थोड़ा सा इस पर बात करेंगे कि जो टारगेट्स अचीव हुए उनकी क्या सिग्निफिकेंस या इंपॉर्टेंस है, जो नहीं अचीव कर सके उनके पीछे क्या फैक्टर्स, क्या मुहरकात जो है वो हो सकते हैं। और जो शरह नमू है वो भी 5.97 5.97 बताई गई है कि रही है, वो भी जो है एक मिस टारगेट ही है जो कि सेट किया गया था और अचीव नहीं हो सका। तो थोड़ा सा इस पर बात करेंगे क्योंकि जैसे मैंने कहा कि एक डिबेट जो है वो ऑन गोइंग है। डिबेट ये चला दी गई है कि अगर इतने सारे टारगेट्स, इतने सारे अहदाफ जो हैं वो मीट कर लिए गए हैं तो मौजूदा हुकूमत जो कि अब आई है, चार्ज लिया है, वो क्यों पिछली हुकूमत को ये कह रही है कि उनकी इक्तिसादी पॉलिसी फेल हो गई थी। ये तो एक कामयाब पॉलिसी, इक्तिसादी पॉलिसी के इंडिकेटर्स अपेरेंटली जो है वो दिखाई देते हैं। तो इस पर बात करेंगे थोड़ा सा आज के इस प्रोग्राम में कि किस तरीके से ये जो पिछली हुकूमत है उसके बारे में हम ये कह सकते हैं कि वो एक कामयाब हिकमत अमली थी उस हुकूमत की, और क्या जो बेशतर इस वक्त हमें इशारे दिखाई दे रहे हैं गुज़िश्ता हुकूमत की बेहतर माशी नज़्म व नस्क के अक्कास हैं। क्या वो इंडिकेटर्स, ये आज का हमारा सवाल है। इसी से हम फ्लोर जो है उसको ओपन करेंगे और जो मेहमान मौजूद है उनका तारुफ करवा के हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मुर्तज़ा सुलंगी साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से। बहुत शुक्रिया सुलंगी साहब आपका, आपके वक्त के लिए। आगा इकरार हारून साहब इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपके वक्त के लिए। शनीला अमार ने इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच शनीला फॉर योर टाइम। और आज़म चौधरी साहब जो है वो भी हमारे साथ लाहौर स्टूडियो से मौजूद हैं, वो भी, उनके भी बहुत शुक्रगुजार है कि उन्होंने प्रोग्राम में वक्त दिया। मैं मुर्तज़ा सुलंगी साहब आप ही से गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। सर, बहुत सारे प्रो पीटीआई एलिमेंट्स जो इस वक्त हैं, सोशल मीडिया पे भी आप जाके देखें सर, तो ये डिबेट चल गई है कि जो पिछली गवर्नमेंट थी उनका जो तरीका था इकोनॉमिक मैनेजमेंट का वो तो फिर एक सक्सेस था, क्योंकि बहुत सारे इंडिकेटर्स लोग कह रहे हैं कि पॉजिटिव हैं और बहुत सारे टारगेट्स मीट हुए हैं। देखें, कहने को कुछ भी आप कह सकते हैं, लेकिन जो इकोनॉमिक सर्वे आज आया है वो पाकिस्तान की बीमार मईशत की कहानी सुनाता है। जो मईशत कर्ज़ों पे चलती हो, जिसमें मुसलसल करंट अकाउंट डेफिसिट हो, जिसकी आपकी एक्सपोर्ट जो है वो आपके इंपोर्ट को पे ना कर सके, तो वो मेरे ख्याल में गालिब बहुत अरसा पहले कह गए थे, कर्ज की पीते थे मैं, लेकिन समझते थे कि हाँ, रंग लावेगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। देखें, लोगों को आप एदाद व शुमार के गोरख धंधे से बेवकूफ़ नहीं बना सकते। पाकिस्तान कहते हैं जी ज़राई मुल्क है। आप ये ज़रा देखें कि इस साल हम 30 लाख टन गंदम दरामद कर रहे हैं। गन्ना हमारे यहाँ पैदा होता है, लेकिन चीनी हम दरामद कर रहे हैं। आज तो मिफ्ता इस्माइल साहब ने ये भी कह दिया कि हम रूस से दरामद कर रहे हैं। तो अब ये जो ताना देते थे कि जी आप अमेरिका के बिल्कुल गुलाम हैं और रूस से नहीं लेना चाहते थे, तो उसकी कलई जो है वो भी खुल गई है और इसकी भी खुल गई है। अब आप देखें कि आज की जो सूरत हाल है कि पूरे मुल्क में लोड शेडिंग है, वो क्यों है? आज हमारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वज़रा की, उन्होंने बताया कि सिफर मेगावाट जो है वो शामिल किया गया नेशनल ग्रिड में इन 3.5-4 सालों में। इस वजह से आपके पास लोड शेडिंग है। बल्कि जब ये हुकूमत आई तो कोई 6000 मेगावाट के करीब जो है वो ऐसे यूनिट्स थे
جو اس وجہ سے کام نہیں کر رہے تھے کہ یا تو ان کے پاس ایندھن نہیں تھا یا ان کی جو باوقت جو مرمت کرنی تھی وہ نہیں کی جا سکی۔ پھر جو آپ کی ترقی ہوتی ہے اس میں جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ جو بجٹ ہوتا ہے اس کا بڑا رول ہوتا ہے، کیونکہ اس سے جو ہے وہ نئی اکنامک اپرچونٹیز کھلتی ہیں اور ایک انکلوسیو گروتھ جو ہے وہ اور سسٹینیبل گروتھ پیدا ہوتی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جو سال گزرا ہے اس میں انہوں نے 1000 ارب رکھے تھے، وہ گھٹ کے تقریباً آدھے رہ گئے، اور پھر جس طریقے سے اس کی بندر بانٹ ہوئی۔ اس وقت جو آپ کی ایکسپورٹس ہیں وہ آپ کے امپورٹس کا 40% پے کرتے ہیں، باقی رقم کے لیے آپ کو جو باہر سے پیسے پاکستانی بھیجتے ہیں یا قرضے ہیں اس سے آپ جو ہے وہ اس کو کرتے ہیں، فنڈ کرتے ہیں۔ جی تو سرکولر ڈیٹ کو ہی دیکھ لیں جی، صرف جو پاور کا جو سرکولر ڈیٹ ہے، آج وہ خرم دستگیر صاحب تھے پریس کانفرنس میں، جب یہ نون لیگ کی حکومت گئی تھی 2018 میں تو یہ کوئی 1100 ارب کے قریب تھا، آج جو ہے کوئی 2500 ارب جو ہے اس کے قریب ہے، یعنی تقریباً دگنے سے بھی زیادہ ہو گیا۔ بالکل، تو آپ یہ کہیں تو پھر اگر میں آپشنز کی بات کروں سر، یہ جو کچھ انڈیکیٹرز آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں، تو آپ نہیں سمجھتے کہ کوئی بھی ایسے اشارے اس وقت ہیں جو کہ پچھلی حکومت کی بہتر معاشی پالیسیز کے عکاس ہیں، تو پھر آپ نہیں کا آپشن لیں گے سر؟ جی میں لوں گا، اور میں تو یہ بھی کہوں گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ کووڈ کے دنوں میں جو رعایتیں ملی اس کا بھی ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، جو آئی ایم ایف نے پیسے دیے G20 سے جو ملے تو اس کا بھی ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، اور ہم اپنی معیشت کو اب اس وقت ایسے حال میں چھوڑ گئے ہیں ایک معاہدہ کر کے جس کے نتیجے میں بڑی مشکل سے ہم ڈیفالٹ سے بچے ہیں، ورنہ تو ہم ڈیفالٹ میں جا رہے ہیں۔ بالکل بالکل، اور جیسے آپ نے بھی کووڈ کے دنوں کی بات کی، مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہم فیول کی مد میں بھی لانگ ٹرم اگریمنٹ کر سکتے تھے، اگر اس وقت کیا ہوتا تو آج یہ نقصان ہمیں فیس نہ کرنا پڑتا۔ ایک مسڈ اپرچونٹی ہے جو پچھلی گورنمنٹ نے اویل نہیں کی۔ شنیلا کس طرح سے دیکھتے ہیں یہ جو بہت ساری چیزیں ابھی سولنگی صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کی ہیں، جس میں پی ایس ڈی پی کی بات کی ہے، سرکولر ڈیٹ کی بات کی ہے، یہ جو سارے معاملات ہیں کہ تو پاکستان کے اکانومی کے کرونک ایشوز نہیں ہیں؟ شنیلا، ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی بجٹ آتا ہے انہی کچھ ہیڈز ہیں جن کے اوپر ڈسکشن ہوتی ہے، اور ہمیشہ یہی ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بہتری کی طرف نہیں آ رہی، then why blame the previous government؟ دیکھیں یشفین، جو گورنمنٹ گئی تھی 2018 میں، آپ ان کے اعداد و شمار دیکھیں اور آپ ان کے اعداد و شمار دیکھیں تو آپ کو بڑا گیپ اس میں نظر آئے گا۔ پہلی بات تو یہ کہ جن معاشی اشاروں کو یہ مثبت کہہ رہے ہیں، ایک تو انہوں نے بیس لائن اس کی چینج کی ہے، انہوں نے یہ کیا ہے کہ کچھ کو 2012 کے ساتھ کمپیئر کر دیا، کچھ کو 2019 میں جب آپ نیگیٹو میں آپ کی گروتھ جاری تھی کرونا کی وجہ سے، ان کے ساتھ اس کو کمپیئر کر دیا ہے۔ آپ انفلیشن دیکھ لیں کہ کہاں پہ پہنچے، اگر آپ کی گروتھ ہوتی ہے تو اس کا کوئی ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا نا غریب کے اوپر بھی، اس کے اوپر تو کوئی افیکٹ نہیں ہو۔ آپ کی انفلیشن بھی جو ہے بڑھ گئی ہوئی ہے، آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھ گیا ہوا ہے، ٹریڈ ڈیفیسٹ آپ کا جو ہے وہ بڑھ گیا ہوا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ ان امپلائمنٹ کتنی زیادہ بڑھ گئی۔ اگر آپ کا گروتھ ریٹ جو ہے 6 کے قریب جاتا ہے تو آپ کی ان امپلائمنٹ تو 0 ہونی چاہیے، لیکن وہ تو بڑھی ہوئی ہے۔ ہوا یہ ہے کہ آپ UNDP کے ایک رپورٹ آئی تھی، انہوں نے کہا کہ جب آپ کو کرونا کے دنوں میں IMF سے اور ورلڈ بینک سے کچھ ریلیکسیشن ملی تھی تو آپ کے پاس $6 ارب کا جو تھا نا سرپلس تھا، انہوں نے کیا کیا کہ وہ جو $4 ارب بھی تھے نا ان کو بھی اپنے لوگوں کے اندر بانٹ دیا۔ کسی کو انہوں نے امپورٹ ڈیوٹی کے اوپر رعایت دے دی، آپ کو پتا ہوگا یہ بھی ایک سکینڈل ہے نا کہ وہ جو گاڑیاں امپورٹ کی گئی ہیں ایک بزنس مین کی طرف سے، اس کے اوپر ان کو ڈیوٹی کی بہت زیادہ انہوں نے ریلیکسیشن دی۔ کسی کو انہوں نے سستے شرح سود کے اوپر قرضے دیے، اور اس طرح وہ جو پیسہ تھا چند ہاتھوں میں مقروض ہو کے رہ گیا، اس کا عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تو دیکھیں گروتھ اگر ہوئی بھی ہے تو کچھ خاندانوں کی ہوئی، جیسے ایوب خان کے دور میں کہتے تھے چند خاندان جو تھے ان کی بڑی ترقی، تو اس دور میں بھی چند خاندانوں نے بہت پیسہ کمایا، اور ہمیں وہی ساری جو گروتھ اور ترقی جو ہے نا وہ نظر آ رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی جو مڈل کلاس ہے وہ 38 سے 29 پہ آ گئی ہے، یعنی کہ جو 9% ہے وہ یا تو لوور مڈل کلاس میں چلی گئی ہے یا غربت میں چلی گئی ہے۔ آپ کے 20 لاکھ خاندان جو ہیں وہ پاورٹی لائن سے نیچے چلے گئے ہیں۔ تو یہ کیسی ترقی تھی جو ہمیں نظر نہیں آئی؟ ڈیفالٹ کے قریب آپ پہنچ چکے ہوئے تھے، اگر آپ کی کوئی ترقی ہوتی تو آتے ساتھ ہی آپ ڈیفالٹ کے قریب تو نہ پہنچے ہوتے نا،
कुछ ना तो कुछ इस हुकूमत को गैप, जैसे कि इनकी हुकूमत जब आई थी तो इनको 1 साल मिल गया था कि ये IMF के पास नहीं गए थे और हालात फिर भी कुछ काबू में थे। यहाँ तो आपको 1 महीने के अंदर जो था वो हमें डिफ़ॉल्ट होने के करीब थे और सारे परेशान हो चुके हुए थे, और आपके जो दूसरे ममालिक थे वो आपके बंद कर रहे थे क्रेडिट, उन्होंने देना बंद कर दिया था आपकी ऑयल इंपोर्ट के लिए जो फॉरेन बैंक थे। तो किस किस्म के माशी इशारे आपके मुस्बत थे? तो ये आपको अदादो शुमार के गोरख धंधे में जो है उलझा दिया है, और बड़ी अच्छी उन्होंने स्ट्रैटेजी ये की है कि बेस लाइन ही चेंज कर दी है, ताकि ये जो हुकूमत है वो आके IMF के साथ या तो निगोसिएशन करती और यहाँ वो बैठ के जी इनके जो डाटा था इसको ठीक करवाती। नाक ऑप्शन लेंगे बिल्कुल सबके सामने जो सब कुछ हो रहा है। और दूसरी ये कि आप ये देखें कि जब हम IMF के पास जाते हैं, शरह सूद आपने इतनी ज्यादा बढ़ा दी हुई है, उसकी वजह से भी आपकी इकोनॉमी पे बड़ा असर पड़ जाता है। IMF के पास जाएंगे आपकी डिमांड। अच्छा, लेकिन जो ग्रोथ रेट अभी ये जो आ रहा है, शरह नमू का जो रेट बता रहे हैं 5.97, हम लोग अभी प्रोग्राम से पहले भी शिंदिया बात कर रहे थे कि ये जो कुछ टारगेट्स होते हैं ये सारी गवर्नमेंट्स एग्जैजरेटेड रखती हैं, थोड़ा सा बढ़ा के रखती हैं, नहीं भी मीट होते। ये एक नॉर्मल स्ट्रैटेजी होती है मईशत को हैंडल करने की। माजी में भी बहुत सारे जो वजीर खजाना रहे वो हमें हमेशा ये बात आके बताते रहे, तो ये कोई बहुत बुरा फिगर नहीं है। इनका दावा है कि हमने अचीव किया ना, लेकिन उसके अचीव करने का असर क्या हुआ है वो हमने देखना है ना। हम तो ये कहते हैं कि इन्होंने टारगेट सेट करके फिर दावा भी कर दिया कि हमने अचीव कर लिया, जो कि नहीं किया इन्होंने। तो आप जो इसलिए आप कह रही हैं कि ये मेरा जो देखें, जो आपके न्यूट्रल जितने भी इकोनॉमिस्ट हैं ना, वो तो इनके इस दावे को मानने के लिए तैयार ही नहीं कि आपकी शरह नुमा जो 5.9% रही है। आगे करार साहब, शरह नमू 5.97% जो है वो शो हुई है, जो अभी सर्वे सामने आया है। इट्स नॉट अ वेरी बैड, जो अगर मैं फिगर की इटसेल्फ बात करूँ, जो हम कह रहे हैं ना अदादो शुमार का गोरख धंधा है, खाली अगर फिगर की बात करें तो ये कोई इतना बुरा फिगर नहीं है। वैसे देखिए, उसमें 2 बातें हमें ज़हन में रखनी चाहिए। पहली बात ये है कि इस गवर्नमेंट को आए हुए तकरीबन 2 महीने पूरे नहीं हुए हैं, जबकि फिनांस मिनिस्ट्री अपना काम कर रही है, और फिनांस मिनिस्ट्री का हमेशा यही कोशिश होती है टू प्ले विद फिगर्स। उन्होंने ऑलरेडी जो अपना पिछले साल की जो कार्रवाई है उसके ऊपर फिगर्स बना लिए हुए हैं। ये गवर्नमेंट तो इस पर प्रेजेंटेशन लेवल पे है, इतना इसके पास टाइम नहीं है कि उनको रीचेक करें। तो मैं जो ये फिगर्स हैं, मैं आई एम नॉट क्वालिफाइड टू कमेंट। मेरी राय है कि फिगर को देखना पड़ेगा, क्योंकि ये प्लेट में रख के दिए गए हैं आने वाली गवर्नमेंट को। जी बिल्कुल, और क्योंकि उसकी वजह है ना, देखिए मुझे बताएं कि खुद यानी कि इकोनॉमिक सर्वे कहता है कि 45 लाख अफराद जो है उनको नौकरी से निकाला गया। वो खुद ये कहता है कि 48% एक साल में इंक्रीज हुई है हमारे इंपोर्ट में। और वो खुद ये कहता है कि 45 बिलियन US$ का अपना हमारा ट्रेड डेफिसिट है। और फिर मुझे एक बात बताइए, अभी आपने कहा कि जी हमने एग्रीकल्चर में जो है टारगेट अपने अचीव कर लिए थे, वो किस किस्म के टारगेट अचीव कर लिए थे? मैंने नहीं कहा जी, ये इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट मैं आपकी बात कर रहा हूं कि आपने इकोनॉमिक सर्वे से ही एक रेफरेंस दिया है। वो किस किस्म के टारगेट से जो आपने लेकिन सर सॉरी टू इंटरप्ट, मुझे बात पूरी करने दीजिए। सब्सिडरी सवाल करूं, सप्लीमेंटरी सवाल कर रही हूं कि जो आप बात करें, आपको नहीं लगता कि गवर्नमेंट को फिर वेरीफाई करने चाहिए? मेरी पहले मैं पूरी ये बात जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है मिफ्ता की, आप जानते हैं कि PTI के लोगों ने कितना हंगामा मचाया है इस बात के ऊपर कि एतराफ कर रहे हैं हमारी। मैं पूरी अभी पहले बात कर रही हूं, फिर मैं आपकी बात की तरफ आता हूं। मुझे एक बात बताइए कि आपने पिछले साल भी गंदम जो है वो आपने इंपोर्ट की थी, तो आप जब गंदम इंपोर्ट कर रहे हैं तो फिर कौन से टारगेट आपने अचीव किए हैं एग्रीकल्चर में? मुझे तो ये समझ नहीं आ सका। और आपने कॉटन भी इंपोर्ट की थी, ये आपके उसमें फिगर में सामने शामिल है। तो कौन से टारगेट थे जो आपने अचीव किए हैं? और जहां तक बात है, आप ये कह रही हैं कि इनको फिगर्स को अपना वेरिफिकेशन, देखिए फिगर की वेरिफिकेशन का एक बहुत लंबा प्रोसेस है, दैट स्टार्ट्स फ्रॉम दी मंडी से शुरू होता है। इतना टाइम नहीं है गवर्नमेंट के पास, को 1.5 महीने नहीं हुए आए, लेकिन उसको एक्सेप्ट करना पड़ता है, उससे ओनरशिप लेनी पड़ती है। आपको तो ये अप्रिशिएट करना चाहिए कि गवर्नमेंट ओनरशिप ले रही है। अगर यहाँ PTI का कोई आदमी बैठा होता वो तो कहता है कि हमें तो ओनरशिप ही नहीं लेते पिछली गवर्नमेंट की। जिस तरह अपना बिलावल अपना जरदारी भुट्टो ने जाके अमेरिका में ओनरशिप ली थी सॉरी पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी की, इस तरह आई अप्रिशिएट कि मुफ्ता इस्माइल ने ओनरशिप ली है, जो भी फिगर उनके आगे रखे गए हैं। हमें ये देखना है कि अगर हमारे जो हैं ये फिगर्स टैली करते हैं कि नहीं करते हमारी रियलिटी के साथ, तो वो आपके सामने है। मैंने आपके प्रोग्राम में मैंने बात की थी कि जब $7 अपना पे मिल रही थी गैस, हमने नहीं ली। आज इकोनॉमिक अफेयर अपना सर्वे ने वही साबित किया ना, क्यों नहीं ली। एक मेरा मकसद ये है कि अब आप 21-22 पे भी आके आपने फिर भी नहीं ली, आप छोड़ के अगली हुकूमत आके ले। और इसमें याद रखिएगा, हमें वो बयान नहीं भूलना चाहिए जो फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर ने दिया है, शेख रशीद साहब ने, जिसमें उन्होंने कहा है कि हम बारूदी सुरंगें बिछा कर गए थे। क्या ये बारूदी सुरंगें PML के लिए थी या गवर्नमेंट के लिए, पाकिस्तान के लिए थी? जी
ریاست پاکستان کے لیے. تو بارودی سرنگیں جو بچھا کر گئے ہیں, پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی جتنا کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں یہ اکنامک ڈائریکشن سیٹ کر سکیں گے, نکل سکیں گے بارودی سرنگوں سے؟ جی میرے خیال میں انہیں نکلنا پڑے گا, اور انہوں نے جو فیول کی قیمت یکدم بڑھائی ہے, اور دیکھیں اگر اس کا دیکھا جائے تو انہیں بہت بڑا پولیٹیکل ڈیفیسٹ آیا ہے, بہت سٹرونگ اور بڑا خوفناک قسم کا, لیکن انہوں نے اون کیا ہے, کیونکہ آپ کے پاس آپشن کیا ہے, یا ملک سے کھیل لیں یا پولیٹیکل اپنا گیمبٹ کر لیں. انہوں نے اپنی پولیٹکس کو سائڈ پہ رکھا ہے اور جو ریاست پاکستان ہے اس کے بارے میں سوچا ہے, اور اسی لیے وہ بار بار کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب کہ آئیں اکانومی پہ بیٹھ کے بات کریں, اور کیونکہ ہم یہ پاکستان کسی ایک گورنمنٹ کا یا کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہے, یہ ہم سب کا ہے. بالکل, یہ ہم سب کا پاکستان ہے. اور آپ نے تو خیر آپشن, میں نے آپ سے کیا پوچھنی, آپ نے تو اعداد و شمار جو ہے انہی کو کہہ دیا, ڈس ریگارڈ کر دیا کہ شاید آپ انہی کو کنسیڈر نہیں کرتے, تو آپ نہیں کا آپشن لے رہے ہیں. اعظم چودھری صاحب, آپ نے پریس ٹاک سنی ہوگی, اکنامک سروے بھی آپ کی نظر سے گزرا ہوگا, جو اعداد و شمار آئے ہیں ان پر سب سے پہلے آپ اپنی رائے دیجیے گا. آغا صاحب تو کہتے ہیں کہ مجھے تو ان فگرز کے اوپر ہی سب سے پہلے جو ہے میں ڈاؤٹ فل ہوں کہ کیا یہ فگرز ٹھیک بھی ہیں کہ نہیں. دیکھیں اعداد و شمار کے اوپر بڑی ڈیٹیل ابھی گفتگو ہوئی ہے, اور اعداد و شمار کا ایسا گورکھ دھندا ہے کہ جو ہماری سمجھ سے بالاتر ہے. ہر سال ہم دیکھتے ہیں اقتصادی سروے آتا ہے, لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کیا عام آدمی کو ان اعداد و شمار سے کوئی فائدہ پہنچتا ہے. آپ دیکھیں نا کہ جو پچھلے, آپ اگر اقتصادی سروے کے پچھلے آپ فگرز دیکھیں, وہ کوئی نارمل ٹائم نہیں تھا. جب آپ کووڈ میں تھے تو کووڈ کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ پوری دنیا کی امپورٹ آلموسٹ بند ہو گئی تھی. ہر ملک جب امپورٹ کم ہوگی تو ظاہر ہے آپ کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس میں بھی فرق آئے گا. ٹھیک ہے, آپ اس کو ان نارمل حالات کے ساتھ اس طرح کمپیئر نہیں کر سکتے. ہمیں تو اب یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جس طرح ہم خوراک کی بات کر رہے ہیں, آغا صاحب درست کہہ رہے ہیں کہ ہم خوراک کس طرح خود کفیل ہیں. مجھے تو خود کفالت بالکل نظر نہیں آ رہی. آپ دیکھیں کہ اس دفعہ ہمارے پاس جو ہماری پیداوار ہے اس میں بے تحاشا کمی آئی ہے. ہماری گندم, ہماری مکی, ہمارا گنا, جو ہماری میجر کراپس ہیں ان میں اتنی زیادہ کمی ہے. ہم باہر سے گندم ایکسپورٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں, ہم خوراک کی بات کر رہے ہیں, تو ہمیں سب سے پہلے دیکھیں ہمارے پاس پانی نہیں ہے. ہمیں پانی نہیں ملے گا تو ہماری فصلیں نہیں ہوگی. ایک ہمارا ملک جو ہے اس میں یہ صرف تھا خوراک میں ہم خود کفیل تھے, اور اسی بنیاد پہ ہم جو ہے نا چل رہے ہیں. لیکن آج ہم خوراک جو ہے نا وہ امپورٹ کرنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں اور باہر سے منگوا رہے ہیں. ہمیں سب سے پہلے ان چیزوں پہ توجہ دینے کی ضرورت. دوسری یہ ہے کہ ان اقتصادی سرویز کے کیا عام آدمی, غریب آدمی پر اس پہ مثبت یا منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں, اس کے لیے کیا کیا جا رہا ہے. جس طرح ماضی کے اندر آپ نے یہ اقتصادی سروے میں دیکھا ہے کہ 45 لاکھ لوگ اگر بے روزگار ہوئے ہیں, ان کے روزگار کا بندوبست کرنا ہے. دیکھیں حکومت کے لیے ٹاسک بہت بڑے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو وزیر خزانہ ہے مفتاح اسماعیل, ان کا بڑا پن ہے کہ انہوں نے پچھلے فگرز جو ہیں ان کو آن کیا ہے اور وہ سارے عوام کے سامنے رکھے ہیں. انہوں نے اس میں چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش نہیں کی, یہ ان کا بڑا پن ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی جو پرسنل پالیسیز ہیں نا ان کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا. آپ کو جو نیشنل انٹرسٹ کی پالیسیز ہیں ان کو آگے لے کے چلنا پڑے گا. ہاں کچھ کام اگر انہوں نے پچھلی گورنمنٹ نے اگر اچھے کیے ہیں تو وہ کنٹینیو ہونے چاہیے. جو غلط کیے ہیں اس پہ ان کو بھی اعتراف کرنا چاہیے کہ ہم یہ غلط کر رہے ہیں. آپ فگرز کے گورکھ دھنگے میں آپ اپنی اکانومی کا بیڑا گرک نہیں کرتے, یا آپ بیوقوف نہیں بنا سکتے اب عوام کو. اور میرا خیال ہے کہ آج کی یہ جو ہمارے یہ کویسچن ہے اس پہ میرے پاس تو کوئی آپشن نہیں ہے. نہ میں ہاں کی آپشن لے پا رہا ہوں نہ کی لے پا رہا ہوں, کیونکہ یہ اقتصادی سروے ہمارے جو فائنانس منسٹر ہیں انہوں نے خود رکھ کے اس کو آن کیا ہے. تو ہم اس پہ کیا رائے دیں, ہاں کریں یا نہ کریں. نہیں, لیکن کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ انڈیکیٹو ہے اس چیز کا کہ پچھلی حکومت کی اکنامک پالیسی کی ڈائریکشن ٹھیک تھی, سم درست تھی, جو بھی فگرز آپ نے دیکھے ہیں ابھی تک؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ ہماری اکنامک ڈائریکشن ٹھیک تھی. ڈائریکشن ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو پھر آپ نہیں کو آپشن لے رہے, کیونکہ سوال ہم یہاں پر یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو ایک ہم نے دیکھا کہ ایک شور اٹھ گیا اکنامک سروے کے بعد کہ اس گورنمنٹ نے اون کر لیا اور اعتراف کر لیا اس چیز کا کہ پچھلی حکومت کی اچھی پالیسیز درست تھیں, اور جتنے بھی یہ اعداد و شمار ہیں یہ تمام انڈیکیٹرز جو ہیں اس بات کے عکاس ہیں کہ پچھلی حکومت کی معاشی پالیسی درست تھی. تو کیا یہ بات ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ تو ہمارے جو پینل ہے, ہمارے چاروں پینلسٹ جو ہیں اس پر نہیں کو آپشن لے رہے ہیں, اور ان کا خیال ہے کہ خیر آغا صاحب نے تو یہاں پر کہا کہ جو فگرز ہیں انہی کے اوپر ایک دفعہ پہلے تو ایک کویسچن مارک ہے, ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا
یہ فگرز درست ہیں بھی کہ نہیں ہیں. بہرحال کل بجٹ آئے گا, اس سے بہت ساری چیزیں اور کلیئر ہو جائیں گی کہ جو موجودہ حکومت ہے, یہ جو کرائسس ہے, اس سے نکلنے کے لیے وہ کون سے ایسے میجر کچھ چینجز ہیں یا میجر کچھ اقدامات ہیں جو لے رہی ہے اور سمجھتی ہے کہ اس سے شاید معاشی ڈائریکشن جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی. اس پر ہم انشاءاللہ کل کے پروگرام میں بات کریں گے. اب آج کی جو دوسری سٹوری ہے اس کی جانب بڑھتے ہیں, اور جب ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی سیاست کی, پنجاب جو ہے وہ ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں کہ مرکز نگاہ رہتا ہے, وہ ایک سینٹر آف اٹینشن رہتا ہے پاکستانی پالیٹکس کا. اور پچھلے کچھ عرصے کی بات کریں تو پنجاب کی سیاست ہم نے دیکھا کہ بہت ہی کچھ افراتفری کا شکار بھی رہی. پنجاب میں اگر جو میجر پولیٹیکل پلیئرز ہیں ان کی بات کریں تو ایک بڑا ہم نے دیکھا کہ ایک تگڑا سا مقابلہ دیکھنے میں آیا. نون لیگ, پاکستان تحریک انصاف اور پھر پاکستان مسلم لیگ کاف کی بھی ایک بڑی میک اور بریک قسم کی ہم دیکھتے ہیں کہ حیثیت ہوتی ہے پنجاب کے اندر. ابھی کل جو ایک بیٹھک ہوئی ہے صدر فارمر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری اور چیف منسٹر پنجاب حمزہ شہباز کے درمیان, اس کو لے کر بڑی اب اس وقت قیاس رہی ہے کہ اس میں کیا بات ہوئی ہے, پنجاب کی جو فیوچر ہے پالیٹکس کا اس کی کیا ڈائریکشن جو ہے وہ مل کر ان لیڈرز نے سوچی ہے کہ سیٹ کرنی ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب ہی کی وجہ سے کاف لیگ کے اندر بھی ایک کانفلکٹ جو ہے ابھر کر سامنے آ رہا ہے, جس کو لے کر کل پارٹی کا اجلاس طلب کیا ہے چودھری شجاعت نے اور چودھری پرویز الہی نے. اب اس کے اوپر بھی ایک قیاس رائے یہ ہے کہ پارٹی کا مستقبل کیا ہے, کیا یہ پارٹی دو تقسیم ہو جائے گی, اس کے کوئی حصے بکھرے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہو جائیں گے. اس کا تعین بھی کل کا جو اجلاس ہے اس کے بعد کیا جا سکے گا. تو آج کی ہماری دوسری سٹوری جو ہے وہ اسی حوالے سے ہے, اور سوال جو ہم رکھ رہے ہیں وہ یہ رکھ رہے ہیں کہ کیا مسلم لیگ کاف جو ہے وہ بھی ٹوٹتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, اس کے کیا حصے ہوں گے. اس پر ہم اپنے جو اینالسٹ ہیں ان سے ان کی رائے لیں گے. مرتضی سولنگی صاحب ہیں آپ سر. دیکھیں جی, یہ جو خاندان تھا چودھری خاندان گجرات کے, یہ بہت عرصہ جو ہے وہ بالکل متحد رہے ہیں, لیکن یہ پہلی دفعہ دراڑ ہم نے دیکھی تحریک عدم اعتماد کے دوران, جبکہ تمام معاملات طے ہو گئے تھے. اور آج کی جو حکومت ہے انہوں نے چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے مان لیا تھا, لیکن اچانک چودھری پرویز الہی صاحب کو کوئی فون آیا اور مونس الہی سے انہوں نے مشورہ کیا اور وہ سیدھے چلے گئے بنی گالا. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ خاندان بالکل ٹوٹنے کے قریب آ گیا. اب اس وقت جو صورتحال ہے, آپ نے دیکھا کہ جو ملاقات ہوئی ہے چودھری شجاعت کے بیٹوں کی حمزہ شہباز کے ساتھ, تو اس کے بعد یہ اب امکانات پیدا ہو گئے ہیں کہ یا تو کیو لیگ ٹوٹ جائے گی, یا یہ کہ پرویز الہی اور مونس الہی جو ہیں وہ مجبور ہوں گے کہ وہ چودھری شجاعت کی بات کو مانیں اور اس طرح سے معاملات طے ہوں. لیکن اس سے لازمی طور پر جو نون لیگ ہے اور جو آج کی جو مخلوط حکومت ہے اس کو فائدہ ہوا ہے سیاسی طور پر, اور وہ زیادہ مضبوط ہوئے ہیں. اور اس کے نتائج آپ دیکھیں گے 17 جولائی کو جب ضمنی انتخابات ہوں گے 20 نشستوں پر, اس میں یہ زیادہ کھل کر سامنے آ گیا. لیکن یہ بات اہم ہے کہ اب جو عمران یا پی ٹی آئی کی جو حمایت والی جو گروہ تھا پی ایم ایل کیو کے اندر, وہ بہت کمزور ہوا ہے, وہ کمزور ہو گیا ہے. تو آپ اس کا امپیکٹ پنجاب کی پالیٹکس پر ایک تو کیا ہوتا ہے وہ دیکھتے ہیں, اور دوسرا آپ نے ہاں اور نا میں سے آپشن نہیں لیا سر, کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اب ٹوٹے گی آپ سمجھتے ہیں یہ جماعت, یا یہ اپنے ایشوز ریزالو کر سکتے ہیں, ابھی بھی اس پوائنٹ پر ہیں؟ زیادہ امکان تو ہے ٹوٹنے کا, اور جو دوسرا امکان ہے وہ یہ ہے کہ پرویز الہی جو ہے وہ چودھری شجاعت کے آگے سر جھکائیں گے. تو پھر آپ ہاں کا آپشن لے رہے ہیں یا نا کا؟ اگر سر جھکائیں گے تو پھر تو جماعت شاید نہیں ٹوٹے گی, بچت ہو جائے گی. دونوں صورتوں میں جو نتیجہ ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو حامی جماعت ہے پی ایم ایل کیو, تو پی ٹی آئی کو نقصان ہوگا اور زیادہ امکانات ٹوٹنے کے ہیں. لیکن جو بات ابھی آپ نے کہا کہ اس کے اندر جو پی ٹی آئی کی حامی جو جماعت ہے وہ شاید ویسے بھی ان کا پلڑا تھوڑا بھاری نہیں ہے, چودھری شجاعت کے مقابلے میں آئی تھنک ان کے خلاف کھڑا ہونا تھوڑا مشکل کام ہے پارٹی کے اندر. جی بالکل ایسا ہی. جی آغا اقرار صاحب, سر آپ کیا کہیں گے؟ آپ کس طرح سے ایک تو اس سچویشن کو میں چاہتی ہوں ضرور اینالائز کریں, یہ جو آپس میں رفٹ ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں, اور یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ یاسین بات سنیں, اگر آپ پولیٹیکل بیسس پہ بات کرتے ہیں تو جماعت تب بھی ٹوٹ گئی تھی جب سالک نے اور طارق بشیر چیمہ نے اوتھ لیا تھا. پولیٹیکل تو ٹوٹ گئی, اب ہے ٹیکنیکل ٹوٹنا. پارٹی ہے چودھری شجاعت صاحب کے نام, وہ اس کے چیئرمین کہہ لیں یا پریزیڈنٹ کہہ لیں, جو کہ الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہے.
اب بات یہ ہے کہ جو لوگ پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں پی ایم ایل کیو کے، انہوں نے کس کی بات ماننی ہے؟ پرویز الہی کی بات ماننی ہے جو قانونی طور پہ اگر آپ الیکشن کمیشن کے ریفرنس سے دیکھتے ہیں تو ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. چوری شجاعت کی ہی ماننی ہے، اور چوری شجاعت اگر وہ کہتے ہیں کہ آپ ووٹ دیں تو پھر اگر وہ ووٹ نہیں دیتے ہیں تو ان کے اوپر کلاس لگتی ہے. یہ بہت کمپلیکس ہو چکا ہوا ہے. اور انہوں نے ٹھیک کہا سولنگی صاحب نے کہ یہ کھیل شروع کسی اور نے کیا تھا ایک ٹیلی فون کال پہ، یہ کھیل کہیں اور چلا گیا ہے اور اتنا زیادہ خطرناک چلا گیا ہوا ہے کہ اب اس پہ پرویز الہی صاحب کو بیل آؤٹ ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے. کہ جو تماشا لگایا گیا پنجاب میں اور جو کردار ادا کیا اپنا صدر مملکت نے، وہ تاریخ گواہ رہے گی کہ ایک صوبے کو بغیر کسی بھی اپنا آپ کہہ سکتے گورنر کے اور بغیر کیبنٹ کے رکھا گیا اور انکار کر دیا گیا کہ میں گورنر چینج نہیں کروں گا. خدا کا یہ تو بڑا کرم ہے کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے مار کھا کھا کے اس قابل ہو گیا ہوا ہے کہ اس نے اپنا کوئی نہ کوئی راستہ نکالنے کے لیے اپنا رکھا ہوتا ہے، تو راستہ وہ نکل آیا. لیکن یہ سارا کا سارا گیمٹ ایگزیکٹلی یہ مجھے گرتا ہوا لگ رہا ہے. آپ نے سوال یہ کیا ٹوٹے گی کہ نہیں ٹوٹے گی، میں نے آپ کو بتا دیا ٹیکنیکل تو اپنا پولیٹیکل تو اسی ٹوٹ گئی. لیکن آغا صاحب تھوڑا سا ویورز کے لیے یہ تھوڑا ایکسپلین ضرور کریں کہ یہ نوبت یہاں تک کیسے پہنچی، کیونکہ اگین الیکشن کمیشن کے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں، سیاسی قد کاٹ کے حوالے سے بات کریں، چودھری شجاعت آف کورس وہ ڈومیننٹ ہیں اس سارے معاملے کے اندر. تو یہ معاملہ بگڑ کر یہاں تک پہنچ گیا کہ چودھری پرویز الہی نے اپنے آپ کو اتنا خود مختار کر لیا کہ وہ الگ ہو گئے، نہ صرف الگ ہوئے، اپنے آپ کو وزارت اعلیٰ کا کینڈیڈیٹ بنا دیا اور پھر جو کچھ ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. یہاں تک خرابی کیوں ہونے دی چودھری شجاعت صاحب نے؟ دیکھیں انہوں نے ہونے نہیں دی خرابی. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کو تو سمجھ ہی نہیں آیا کہ ان کے گھر میں میٹنگ ہوتی ہے اور اس میں مبارکبادیں دی جاتی ہیں اور وہاں پہ مٹھائی تقسیم کی جاتی ہے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل کیو کے لیڈرز کے درمیان. اس کے بعد جیسے کہ سولنگی صاحب نے کہا ہے ایک ٹیلی فون کال آتی ہے اور اس کے بعد چیزیں بدل جاتی ہیں ساری. ابھی تک وہ ہمیں سمجھ نہیں آ سکا. ہم نے بڑی کوشش کی ہے اپنے دماغ کے گھوڑے دوڑانے کی کہ وہ کیا تھا. اینی ہاؤ کم ٹو دی پوائنٹ. شجاعت صاحب تھوڑے سے بیمار ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے. اس کا ایڈوانٹیج کہ بہت حد تک لیا ہے پرویز الہی صاحب نے. اور اس کے علاوہ ایک اور بھی بات ہے، پرویز الہی صاحب کو ہمیشہ شجاعت صاحب نے آگے رکھا. میں یعنی کہ اس پارٹی کو بہت دیر سے کور کر رہا ہوں اور یہ بہت بڑا پن تھا. شجاعت صاحب نے ہمیشہ پنجاب کی حد تک ہمیشہ پرویز الہی صاحب کو کہا جو آپ نے کرنا ہے آپ کریں. اتنی ان میں بہت رکھ رکھا فری ہینڈ دیا تھا. اب اس کا فری ہینڈ کا ہم نے دیکھا نقصان یہ ہوتا ہے کہ مورس الہی صاحب ایک نئی پرومسنگ ینگ جو ایک لوٹ آتی ہے ہمارے اپنا ویٹرن پولیٹیشنز کے درمیان، وہ شاید اس رکھ رکھاؤ کو ماننے والے لوگ نہیں ہیں. فورن کوالیفائڈ لوگ ہیں، وہ نہیں چیزوں کو مانتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا فیصلہ ہے، ہم نے کرنا ہے جو ہمارے لیے بہتر ہو. اس کا نقصان ہم دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو پھر آپ کیا کہہ رہے ہیں جماعت ٹوٹے گی کہ نہیں؟ میں نے کہا پولیٹیکل تو اس دن ٹوٹ گئی تھی جس دن اپنا اوتھ لیا تھا، آفیشلی بھی اب ٹوٹنے اور آفیشلی بھی ٹوٹنے کا خدشہ بہت زیادہ. بالکل ٹھیک ہے. شریلا آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں سچویشن کو؟ جماعت ٹوٹے گی کہ نہیں ٹوٹے گی اس پہ تو ضرور کامنٹ کریں، لیکن ابھی یہ جو اس کے بیچ میں کچھ اور ڈیولپمنٹس بھی آئی ہیں اس کا کیا اثر ہوگا؟ پرائم منسٹر کی چودھری شجاعت سے ملاقات، آصف علی زرداری کی حمزہ شہباز سے ملاقات، تو یہ جو سارا کچھ ہے، یہ جو کاف لیگ کی پولیٹیکل فیوچر ہے اس پر اس کا کیا امپیکٹ آپ سمجھتی ہیں ہو سکتا ہے؟ دیکھیں کاف لیگ کے اندر جو لڑائی ہے نا وہ پاور پالیٹکس ہے. کزنس کی آپس میں لڑائی ہے، کھینچا تانی ہے ان کی کہ پارٹی کس کی طرف جائے گی. اور یہ اس وقت سے سٹارٹ ہے جب چودھری سالک کو آپ نے وزیر بنایا تھا اور مونس الہی نہیں بنے تھے، تو اس وقت بھی ان کے درمیان یہ کشمکش سٹارٹ ہو چکی ہوئی تھی. اور جب آصف زرداری صاحب جا کے پرویز الہی سے ملے تو وہ تو ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا رہے تھے اپنے اتحادی جماعتوں کا، لیکن وہی پھر جو سب کہہ رہے ہیں وہ مسٹیریس فون کال جس پہ اٹھ کے وہ چلے گئے اور انہوں نے اپنی سیاست کو کافی حد تک ڈیمیج کیا. چودھری شجاعت حسین نے کنٹرول اس کو کرتے رہے. دیکھیں جب وہ اسپیکر کا بھی ہو رہا تھا یا لاہور کے اندر پنجاب کے اندر جو بھی چل رہا تھا کیبنٹ میں، چودھری شجاعت نے کسی ٹائم پہ بھی یہ نہیں کہا تھا کہ ہم پرویز الہی کو سپورٹ نہیں کریں گے. اب جو پچھلے دنوں جو ہمیں خبریں مل رہی تھی وہ یہی تھی کہ جب آصف زرداری کی ملاقات ہوئی تو اس میں یہ معاملہ طے پایا تھا کہ پرویز الہی کے خلاف جو ہے تحریک عدم اعتماد نہیں لائی جائے گی، ان کو اسپیکر رکھا جائے گا. لیکن 2 دن پہلے جب حسین الہی کی ایک ٹویٹ آتی ہے اور اس کا بھی پس منظر یہ ہے کہ ان کو نواز لیگ کا ٹکٹ نہیں ملنا، کیونکہ جس جگہ سے وہ ٹکٹ چاہ رہے ہیں وہاں پہ نواز لیگ کا بڑا لائل بندہ ہے اور وہ اس کو چھیڑنا نہیں چاہتے، تو اپنے حلقوں سے یہ نکلنے چاہتے کیونکہ کاف لیگ کے وہ لوگ جو نواز لیگ کی سائڈ پہ ان کو ٹکٹ دے کے اکوموڈیٹ کیا جائے گا. حسین الہی کو اپنی ٹکٹ کا بھی مسئلہ تھا تو انہوں نے ٹویٹ کی. اس کے بعد جو سچویشن ہے کافی حد تک جو ہے نا وہ خراب ہو چکی ہوئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ دیکھیں پارٹی جو ہے اس کے صدر تو شجاعت حسین ہیں،
अब पार्टी से ये अलहदा होंगे, पार्टी तो नहीं टूटेगी, काफ लीग तो रहेगी। हाँ ये होगा, पार्टी इस तरह खत्म होगी कि अगर वो पीटीआई में दम हो जाएंगे, वो नवाज लीग के अंदर चले जाएंगे, तो फिर तो आपकी पार्टी है। लेकिन दरारें पड़ चुकी हैं, बहुत पुरानी हैं, अब वो काफ़ी ज़्यादा जो गैप है ना उसके अंदर आ चुका हुआ है। और सियासत जिनकी ख़राब होगी आगे जाके, वो मुझे नुकसान में जाते, वो मुझे परवेज़ इलाही लग रहे हैं। देखिए एक तो आपकी खानदान की ज़्यादा सपोर्ट भी पॉलिटिकल फ्रंट पे रहे, इतना एक्टिव रहे। देखिए पाकिस्तान में, पंजाब में तो के पॉइंट ऑफ व्यू से देखे तो बड़ी हैपनिंग पॉलिटिक्स की है उन्होंने। आप किस तरह से ये समझती हैं कि एक बात तो ये कि वो हुकूमत से निकल चुके हुए हैं, ठीक है। पंजाब के अंदर जो हुकूमत है वो उसमें शामिल नहीं है। जो लास्ट बजट होता है वो हुकूमत अवाम के रिलीफ के लिए देते हैं, तो उस वक्त जो हुकूमत में बैठे हुए होंगे उनको फ़ायदा होगा अपने हलकों के अंदर। परवेज़ इलाही चले जाते हैं अगर पीटीआई के साथ, तो पीटीआई के ऊपर नाकाम और नाअहल हुकूमत होने का एक ठप्पा भी लगा हुआ है। और अगर नवाज लीग ने चीज़ों को बहुत बेहतर कर दिया तो उनका वोट बैंक और ऊपर जाएगा, ख़ानदान की सपोर्ट भी नहीं होगी, तो आपका वोट बैंक बहुत डिक्रीज करेगा, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये अपने हल्कों में अपनी सीट भी लूज कर तो आप ऑप्शन क्या ले रही हैं, हाँ का या ना का ले रही हैं? आप मुझे लग रहा है कि पार्टी टूट जाएगी। आपको लगता है कि पार्टी टूट जाएगी? नहीं, वो जो कोई अभी आपको समझ नहीं आ रहा कि इनका कोई पैचअप हो सकता है। आजम चौधरी साहब, सर किस तरह से देखते हैं इस सिचुएशन को? और जो सवाल मैंने इन सबसे पूछा कि क्यों ये ज़रूरत पेश आई, सबसे पहले तो इस पर कमेंट कीजिएगा। आप तो वहाँ पे मौजूद भी हैं, लाहौर में बैठे हैं, सेंटर में है इस सारे मामले के, कि चौधरी परवेज़ इलाही को क्या ज़रूरत पेश आई इन द फर्स्ट प्लेस कि इतनी लंबी यूनिटी जो पार्टी के अंदर थी उसको उन्होंने चैलेंज कर दिया, जबकि ये लोग भी इस बात के लिए अल्टीमेटली राजी हो ही गए थे कि उनको सपोर्ट करेंगे वज़ारत आला के लिए। जी देखें, किसी भी फैमिली में आप देखें ना, तो भाई जो हैं वो आपस में सारी ज़िंदगी गुजारा कर लेते हैं, लेकिन जब उनकी औलादें होती हैं तो उनके अंदर इख्तलाफात आते हैं सामने। वो उसकी कई वजूहत हो सकते हैं, ख़ानदानी मसाइल हो सकते हैं, उसमें जायदाद की चीज़ें होती हैं, उसमें सियासत भी है। अब देखें, ये जब तक, मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि जब तक अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी और सेहत दे, चौधरी शुजात साहब की ज़िंदगी है, चौधरी शुजात साहब मेरा ख्याल है पार्टी नहीं टूटने देंगे, क्योंकि इस फैमिली के अंदर चौधरी शुजात साहब एक बाइंडिंग फोर्स की हैसियत रखते हैं और सारे लोग उनका एहतराम करते हैं और उनकी राय को वो बड़ा वज़न दिया जाता है उस फैमिली के अंदर। अब बज़ाहिर हमें लग रहा है कि कुछ लोग, वो मुस्लिम लीग नून की तरफ रुझान है, कुछ लोगों का पीटीआई की तरफ रुझान है, लेकिन मेरी जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक चौधरी शुजात साहब ने जरदारी साहब के साथ एक प्रॉमिस किया था, उन्होंने उस प्रॉमिस को निभाया और उनकी कंसेंट से, उनकी इजाज़त से तारिक बशीर चीमा साहब और उनके बेटे जो हैं शाफे साहब, वो मुस्लिम लीग नून के साथ गए थे, उन्होंने वोट दिया था। अब आ जाते हैं चौधरी परवेज़ इलाही वाली साइड पे, उनके जो साहबजादे, उनके भतीजे हुसैन लाई और मोनस लाई हैं, उन लोगों ने किसी और वजह से, मेरी जो इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक मोनस लाई ने एक सर्वे करवाया था गुजरात के अंदर कि हम अगर किस पार्टी के साथ खड़े होते हैं तो हमें फ़ायदा पहुंचता है। उस सर्वे में उन लोगों को पता चला है कि यहाँ पे उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर, वो एक दो हलकों के अंदर, कोई ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ उनकी फैमिलीज़ की तादाद ज़्यादा थी। इस बुनियाद पर उन्होंने देखा जी जो ओवरसीज़ हैं उनका टिल्ट ज़्यादा पीटीआई की तरफ है, तो लिहाजा हमें अपना टिल्ट पीटीआई की तरफ रखना चाहिए। ये दोनों तरफ से जो औलादें हैं उनके अपने अपने ख्यालात हैं, लेकिन चौधरी शुजात और चौधरी परवेज़ इलाही, उनकी जो शनाख्त है वो उनकी पार्टी काफ लीग है। अगर आज उनकी पार्टी टूट जाती है तो मैं समझता हूँ कि उन सबको अपनी शनाख्त खोनी पड़ेगी। लिहाजा मेरा ज़ाती ख्याल है कि जब तक इन दोनों शख्सियात की ज़िंदगी है वो अपनी ज़िंदगी में पार्टी टूटने नहीं देंगे, अपनी शनाख्त को मद्दम नहीं होने देंगे। लिहाजा उसके बाद कोई किधर जाता है वो आप कुछ नहीं कह सकते। लिहाजा इस पर मैं ना का ऑप्शन लेता हूँ। मुझे नहीं लगता कि ये टूट जाए, ये फिर एक दफ़ा जो है ना इनके इख्तलाफात ख़त्म हो जाएंगे, फिर एक पेज पे आ जाएंगे, ये फिर एक पेज पे आ जाएंगे, रिवाइव हो जाएंगे। अच्छा, बिफोर मैं इस सेगमेंट को वाइंड अप करूँ, सुरंगी साहब से एक ब्रीफ कमेंट इस पे लेना चाहती हूँ कि सर ये जो दो मीटिंग्स हुई हैं इंपॉर्टेंट, इनका क्या इम्पैक्ट देखते हैं आप सियासत के ऊपर, खासतौर पर ये जो आसिफ अली जरदारी और चीफ मिनिस्टर पंजाब के दरमियान मुलाकात हुई है? जो पंजाब की मुलाकात थी वज़ीर आला हमजा शहबाज और आसिफ जरदारी की, वो बुनियादी तौर पर जो 17 जुलाई को होने वाले ज़िमनी इंतखाबात हैं उसमें इसको यकीनी बनाना था कि जब नून लीग अपने उम्मीदवार खड़े करेगी तो पीपल्स पार्टी उस पर अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करेगी बल्कि हिमायत करेगी। तो ये उसके बारे में था और कुछ वजारतों के मामला थे। तो जो पहले खबरें चल रही थी कि जी पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर कोई फड्डा हो गया है, तो उन तमाम इम्कानात को ख़त्म करने के लिए था। तो वो ये उसका बुनियादी मकसद था। ठीक है। एक और मीटिंग भी होने वाली है मेरे ख्याल में आज। उसका मकसद ये है कि ये जो इस्तीफ़े दिए गए हैं पीटीआई की तरफ से,
उसमें कौन से ऐसे हलके हैं, कोई 40-50, जहां पर इन इस्तीफों को कबूल कर लिया जाए और वहां पर ज़िमनी इंतखाबात करा लिए जाएं, ताकि जो हुकूमत की जो पोजीशन है उसको मजबूत किया जाए। तो ये है उन उसका इम्पैक्ट। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका कमेंट करने के लिए। और ये जो सेगमेंट था इसमें चौधरी आजम साहब का ख्याल है कि नहीं टूटेगी काफ लीग, और चौधरी शुजात और चौधरी परवेज़ इलाही मिलकर इस मामले को संभाल लेंगे, जो इख्तलाफात हैं उनको दूर कर लेंगे। वेराज जो बाकी 3 पैनलिस्ट हैं वो ये समझते हैं कि देयर इज़ अ गुड चांस कि पार्टी शायद अब बरकरार ना रहे और इसके 2 हिस्से हो जाए। आज की हमारी जो फाइनल स्टोरी है, तीसरी स्टोरी, उस पर बात करते हैं। जैसे कि हम सब जानते हैं कि लोड शेडिंग का मामला, उसको लेकर भी एक बहुत ज़्यादा इस्तराब, परेशानी पाई जाती है और ऐसा महसूस हो रहा है कि ये जो जिन है ये काबू से बाहर होता चला जा रहा है। इसको लेकर हमने ये भी देखा कि गवर्नमेंट का बहुत फोकस आजकल दिखाई दे रहा है और बार बार मुख्तलिफ तरह की जो हिकमत अमली है कि क्या तरीका हो सकता है इससे निमटने के लिए, उस पर बात भी की जाती है। और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने बहुत फोकस के साथ ये बात कही है कि हम इस चैलेंज को कबूल करते हैं और इससे कोई ना कोई रास्ता बाहर का हम ज़रूर तलाश करके ही चयन करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो इस तरह के बड़े चैलेंजेस हैं उसके लिए हम सबको एक पेज पर आना होगा, हम सबको मिलकर, ये एक ऐसा चैलेंज है जिसको कलेक्टिवली अगर हम रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे तभी होगा, वरना शायद सूरत हाल बहुत मुश्किल हो जाए। और उसके हवाले से एक जो हल सबसे पहले तजवीज़ किया गया वो ये है कि जो कारोबारी मराकज़ हैं, जो मार्केट्स हैं, उनको 8 बजे के करीब बंद कर दिया जाए। इसको लेकर अभी तक कोई ऐसा कोई खास डाइसेंटिंग नोट इसके ऊपर नहीं आया है सूबों की जानिब से, लेकिन 2 दिन की मोहलत मांगी गई है कि हमें अपने जो वो हैं ताजिर बिरादरी है उससे ज़रा कम्युनिकेट करने दें एंड देन वी आर गोइंग टू गेट बैक। तो लेट्स सी कि ये जो एक ऑप्शन सामने रखी गई है इसका क्या होता है और ये जो यूनिटी से मिलकर आगे बढ़ने की बात है इसका कितना इम्पैक्ट होगा। और जिस तरीके से भी गवर्नमेंट इस वक्त इस चैलेंज को निपटने की कोशिश कर रही है, क्या ये कामयाब हिकमत अमली होगी कि नहीं होगी? सुरंगी साहब क्या कहेंगे? देखिए जी, जो इसका मुस्तकिल हल है वो तो ये है कि आप जो काबिल तजदीद जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसकी तरफ जाएं और पैदावार जो है वो पावर जनरेशन वो भी बढ़े और जो ट्रांसमिशन लाइंस जो हैं जहां नहीं हैं, जहां लॉसेस हैं, उसको कम करें ताकि अफोर्डेबल बिजली जो है वो पैदा हो। ये उसका मुस्तकिल हल है। हंगामी तौर पर आपने जैसा कि बताया कि जी जो बिजनेसेस हैं उनको जल्दी बंद कर दें, आप 5 हफ्ते का जो वर्क वीक है उस पर चले गए हैं और इस तरह के जो है वो वर्क फ्रॉम होम जुमे के दिन करना, ये तो हंगामी इक़दाम हैं। लेकिन जो असल जो मामला है वो यही है कि 2018 में जब पिछली हुकूमत गई थी तो कोई 11,000 मेगावाट जो है वो शामिल करके गई थी और 4 साल के अंदर जब ये पिछली जो हुकूमत थी 4.25 साल की पीटीआई की, उसमें 0 इजाफा हुआ है पावर जनरेशन में। दूसरा जो कबाड़ा हुआ है वो लोड शेडिंग की जो बहुत बड़ी वजह है वो ये है कि खुद आपने आज सुना खुर्रम दस्तगीर साहब को कि जब वो आए हैं तो कोई 6,000 मेगावाट जो बिजली पैदा हो सकती थी वो पैदा नहीं हो रही थी। वजह क्या थी कि उसके लिए जो ईंधन है वो मौजूद नहीं था या कुछ ऐसे पावर प्लांट्स थे जिनकी मरम्मत ड्यू थी और वो करवाई नहीं गई। तो असल जो इसका हल है वो यही है कि हम जो रिन्यूएबल एनर्जी है, चाहे वो पन बिजली की हो, उसकी तरफ बढ़े। लेकिन सर ये जो भी आपने हंगामी इक़दामात का जिक्र किया, क्या आप समझते हैं कि ये नतीजा खेज होंगे फिलहाल सिचुएशन को हैंडल करने के लिए? हाँ या ना में से क्या ऑप्शन जी, ये एक हद तक तो होंगे लेकिन ये बुनियादी हल नहीं है। बुनियादी हल ये होगा कि आप सस्ती बिजली पैदा करें और जितनी जरूरियात है उससे तो फिर आप नहीं का ऑप्शन ले रहे हैं सर? जी मैं नहीं समझता कि इससे कोई, ठीक है, तो आप नहीं का ऑप्शन लेंगे। जी आगा इकरार साहब, सर आप किस तरह से सूरत हाल को देख रहे हैं? आप समझते हैं कि ये जो कुछ भी इमरजेंसी मेजर्स लिए जा रहे हैं ये इफेक्टिव होंगे? देखिए जी, हमारा अब ये हमने 92-93 में भी लोड शेडिंग जब शुरू हुई तो हमने अपना एक सर्वे किया, फिर मैंने 2016 में भी एक सर्वे किया। बात ये कि हमारे यहाँ पे जो ट्रेंड है, हमारी सोशल ट्रेंड जो है वो ये है कि हमारी जो फैमिलीज़ हैं वो अकेली नहीं जाती हैं बाज़ार में अपना बाइंग करने के लिए। यूजुअली वो इंतज़ार करती है कि बेटा भाई या अपना हस्बैंड आ जाए तो उसके साथ वो जाकर खरीदारी करें। तो उसमें होता ये है कि वो जब अपना लोग जॉब्स भी करते हैं तो यूजुअली वो निकलती हैं शाम को। तो एक ये फैक्टर तो है कि आपका जो दुकानदार है वो नहीं मानेगा कि मैं शाम को दुकान जल्दी बंद कर दूं, लेकिन फिर भी अगर 6-7 बजे भी अगर आप समझते हैं कि फैमिली मूव कर सकती है तो 8 साढ़े 8 तक काफी टाइम। एग्जैक्टली
یہ دیکھیں ہم نے پورے ملک کے لیے کرنا ہے. دیکھیں مجھے پتا ہے بڑی سخت ریزسٹنس آئے گی, اور جہاں تک بات ہے اس کی کہ یہ ساری سچویشن تو ہم کب تک ایسے کریں گے. دیکھیں بات سنیں یاسمین, 95 میں پاکستان کا جو اپنا آپ کہہ سکتے ہیں جو لائن لاسز تھے وہ 12% تھے, اب وہ 13% ہو گئے ہیں, 6% سے اوپر ہونے نہیں چاہیے. اور میں آپ کو واقعہ سناؤں, یہ اپنا 96-97 کی بات ہے, ہم گئے تھے کانفرنس میں باہر, تو اس میں چائنا میں 7.5% لائن لاسز ہوئے تھے, اس گورنر کو پھانسی کی سزا دے دی گئی تھی. بالکل لائن لاسز ہمارے جو ہے وہ بہت ایکسیپشنلی زیادہ ہے, لیکن آپ ہاں کا آپشن لے رہے ہیں, نا کا مجھے کوئی راؤنڈ لینا ہے. میرا خیال ہے کہ فرق شاید پڑے گا, آپ ہاں کا آپشن لے رہے ہیں. جی شنیلا, آپ کیا سمجھتی ہیں جو کچھ میجرز ابھی انٹروڈیوس کیے گئے ہیں ان سے فرق پڑے گا؟ دیکھیں یشفین, ایک تو ہوتا ہے لانگ ٹرم پلاننگ, شارٹ ٹرم پلاننگ. شارٹ ٹرم میں آپ یہ میجرز لے لیں گے کچھ فرق پڑے گا, لیکن آپ کو لانگ ٹرم میجرز کی طرف بھی جانا پڑے گا, جس میں یہ تھا کہ جو آج خرم دستگیر صاحب نے کہا کہ لوکل ایندھن جو ہے اس کے ذریعے جو ہم آگے کارخانے لگائیں گے ان پہ لگائیں گے, جو آپ کا کوئلہ ہے اور اس کے علاوہ ہائیڈل کے اوپر ہے. دیکھیں جو پچھلی حکومت تھی, جو نواز لیگ کی حکومت تھی, انہوں نے 11,000 میگا واٹ جو بجلی تھی وہ سسٹم کے اندر ڈالی تھی. یہ جو حکومت ابھی گئی تھی تحریک انصاف کی, یہ ہمیں 2 سال یہی بتاتی رہی کہ جی ہماری ضرورت سے زیادہ بجلی ہمارے پاس ہے. تو ایسا کیا ہوا ہے کہ 2 مہینوں کے اندر وہ ضرورت سے زیادہ بجلی کہاں پہ غائب ہو گئی ہے؟ کچھ چوری کر کے تو نہیں لے گیا نا. اس کی وجہ یہ ایک تو دیکھیں گردشی قرضہ جو تھا وہ 11,000 پہ چھوڑ کے گئے, انہوں نے 2,470 پہ اس کو پہنچا دیا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ 20 پاور پلانٹس جو ہے نا وہ ابھی تک انہوں نے 2021 ان کی ڈیڈ لائن تھی, جو انہوں نے انٹریکٹر ہو جانا تھا گرڈ اسٹیشن کے ساتھ, وہ نہیں ہوئے ہیں, وہ آپ کے پڑے ہوئے ہیں. اچھا آپ کا جو ساہیوال کا کول پلانٹ تھا, اس جہاں سے 1300 کے قریب آپ کو میگا واٹ بجلی آتی تھی, آپ نے مارچ میں جا کے مہنگا کوئلہ اس کے لیے خریدا ہے, جس سے کوئلے کی پرائس بہت زیادہ ہوگی. اس سے پہلے جب سستا تھا آپ نے لیا نہیں. پھر آپ کے 3 جو پاور پلانٹس ہیں LNG کے اوپر, جہاں سے 36,000 میگا واٹ بجلی مل رہی تھی, آپ کو ایک کمپنی نے کہا تھا 3 سال کا ایگریمنٹ کریں, ہم $4.6 MMBTU کے اوپر آپ کو دیتے ہیں. آپ نے نہیں کیا, آپ نے جا کے ان کے ساتھ $25 کے اوپر کیا, 30 روپے آپ کو پر یونٹ بجلی پڑ رہی تھی. تو ان کے اقدامات آپ دیکھیں, نہ انہوں نے بجلی کا کوئی اضافہ کیا اس کے اندر, نہ انہوں نے ٹائم کے اوپر ایندھن خریدا, اور جو کوئل کے اوپر چلنے والے ان کے پاور پلانٹس ہیں ان کو بھی انہوں نے بند کر دیا. تو بہت سی چیزیں تھی جو گڑبڑ کی گئی تھی. اب آہستہ آہستہ دیکھیں 3 ایسے پاور پلانٹس ہیں جو آج بھی کہا گیا کہ تریموک روڈ اور شنگائی کا آپ کا چل رہا ہوتا, تو اس ملک میں 0 آپ کی جو ہوتی نا لوڈ شیڈنگ ہوتی, لیکن ان کو کمپلیٹ نہیں کیا گیا. تو یہ شارٹ ٹرم میں ان کے ذریعے تھوڑا بہت بہتری آئے گی, لیکن میں لے لیتی ہوں کیوں, اس لیے کہ تھوڑی بہت بہتری آئے گی, لیکن آپ کو اگر لانگ رن میں آپ کو ساری پلاننگ کرنی پڑے گی اس کے لیے. بالکل ٹھیک ہے سر, ایک کوئک کامنٹ پلیز اعظم چودھری صاحب سے اس پہ کر دیجیے گا کہ کیسے دیکھ رہے ہیں صورتحال کو. آپ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ابھی تک سجیسٹ کیا گیا ہے اس مسئلے کو فیس کرنے کے لیے یا نمٹنے کے لیے وہ کافی ہے؟ فوری طور پر تو یہی حل ہے. آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر مارکیٹیں صبح جلدی کھلتی ہیں, شام کو جلدی بند ہوتی ہیں. ہمیں بھی فوری طور پر دیکھیں, کووڈ ہمارے سامنے ایک بڑی اگزامپل ہے, بہت بڑی, کہ کووڈ کے دوران جب اسٹیٹ نے جو پالیسیز دی اس کے مطابق مارکیٹیں کھلتی رہیں, بند ہوتی رہیں. ہمیں فوری جو ایک بجلی کا کرائسس ہے اس سے نکلنے کے لیے ان چھوٹے موٹے اقدامات پہ جانا پڑے گا, لیکن لانگ ٹرم کے لیے ہمیں سستی بجلی جو ہے اس کے لیے الٹرنیٹ سورسز پہ جانا پڑے گا. دیکھیں پاکستان کے اندر 9 مہینے شدید دھوپ رہتی ہے, آپ کیوں نہیں سولر پہ جاتے؟ آپ تمام جتنی اچھی ہاؤسنگ اسکیمیں بن رہی ہیں, جتنی کمرشل بلڈنگز بن رہی ہیں, آپ ان کو مینڈیٹری کریں کہ وہ سولر یونٹ اس کے اندر انسٹالڈ ہو, اس کی جو کنسٹرکشن کاسٹ ہے اس میں اس کو شامل کیا جائے, اور ساتھ ساتھ نیٹ میٹرنگ کی طرف تھوڑا سا توجہ دیں, اور جو ہماری ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کو کہیں کہ نیٹ میٹرنگ پہ لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں, تاکہ نہ صرف لوگ اپنی بجلی پیدا کریں اپنے لیے بلکہ وہ سسٹم میں بھی جائے. میں سمجھتا ہوں کہ لانگ ٹرم ہمیں اس طرف جانا پڑے گا, کیونکہ ہائیڈل اور کول اور ان چیزوں پہ ہم جو ابھی بھی ہم دیکھیں نا پرائیویٹ جو پاور سیکٹر بجلی ہم پروڈیوس کر رہے ہیں اس میں ہم کتنے بڑے سرکولر ڈیٹ میں پھنسے ہوئے ہیں. جب تک دیکھیں ہر کاروبار جو ہے نا وہ حکومتیں خود نہیں کر سکتی, آپ کو تھوڑا سا پرائیویٹ سیکٹر میں لوگوں کو موقع دینے پڑیں گے. اس وقت ہمارے انڈسٹریلسٹ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں موقع دیا جائے, اجازت دی جائے کہ وہ اپنی سیلف پروڈکشن کریں. آپ انہیں اجازت دیں تاکہ وہ اپنی بجلی اپنی خود پیدا کریں اور ساتھ وہ لوگوں کو بھی فائدہ پہنچے. میرا خیال ہے کہ یہ چھوٹے موٹے اقدامات فوری طور پہ ڈنگ ٹپاؤ کے لیے ٹھیک ہے, لیکن لانگ ٹرم جانے کے لیے ہمیں جو چیف سورسز ہیں اس کے الٹرنیٹ انرجی کے, ہمیں ان پہ ڈیپینڈ کرنا چاہیے, اور اس کے لیے ہمیں سبسڈی بھی دینی چاہیے. اس کے لیے بینکوں کو بھی انیشیٹو لینا چاہیے تاکہ لوگوں کو وہ لون دیں, آسان شرائط پہ لون دیں, لوگ اس پہ جائیں سولر پہ, تاکہ ہمارا جو انرجی کرائسس ہے وہ ختم ہو سکے. بالکل ٹھیک ہے, تو ابھی آپ اس پہ ہاں کا آپشن لے رہے ہیں سر یا نا کا آپشن لے رہے ہیں؟
जी फिलहाल तो मैं इस पे हाँ के लूंगा, क्योंकि हमारे पास फौरी तौर पे ये छोटे मोटे हमें लेने पड़ेंगे स्टेप्स। तो अभी गवर्नमेंट के जो हमारे इकदाम है सारे वो ठीक पैनलिस्ट अच्छा है वो यही इनिशिएटिव कह है रहे वो। हैं। सोलंकी साहब ने भी इन एसेंस यही कहा है कि शॉर्ट टर्म अगर मेरी बात करें तो ये तमाम चीज़ें जो तजावीज़ हैं ये बहुत अच्छी हैं, इनसे फ़र्क पड़ेगा, लेकिन हमें लॉन्ग टर्म मेजर्स की तरफ जाना पड़ेगा अगर हमने इस मसले को फॉर गुड रिजॉल्व करना है। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा सोलंकी साहब आपका, आगा इकरार हारून साहब बहुत शुक्रिया सर आपका, शनीला अमार के बहुत शुक्रगुजार हैं, और आज़म चौधरी साहब थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम ऑल्सो सर। बाखबर से व्यूअर्स आज के लिए बस यही कुछ। यशवीन जमाल को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।